बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक ऐसी बदबख्त और नापाक कौम जिन्होंने दुनिया पर एक ऐसे गुनाह को स्टार्ट किया जिनसे पहले किसी भी कौम ने इस दुनिया में इस गुनाह को नहीं किया था। ये कौम कौन सा ऐसा गुनाह करती थी जिसकी वजह से इसको दुनिया की सबसे बदतरीन कौम कहा जाता है? वो गुनाह कौन सा था जो ये लोग करते थे, और ये लोग इस गुनाह के अंदर किस तरह डूबे, और इस दुनिया के अंदर हम जिन्स परस्ती की शुरुआत कैसे हुई, यानी मर्दों का मर्दों से ज़िनाकारी की शुरुआत कैसे हुई, और फिर अल्लाह ताला ने इस कौम पर आग और पत्थरों का अजाब किस तरह नाजिल फरमाया, और इस बदबख्त कौम के कुछ लोग पत्थरों के क्यों बना दिए गए जो आज भी दुनिया के लिए इबरत का निशान बने हुए हैं। मेरे दोस्तों, इन सारे सवालों का जवाब आज कुरान और हदीस की रोशनी में इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। लिहाजा आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम वो इकलौती कौम थी जो दुनिया की बदतरीन गुनाह करती थी। ये लोग इतने घटिया थे कि औरतों को छोड़कर मर्दों के साथ हम जिन्स परस्ती ज़िनाकारी किया करते थे, और औरतों की बजाय मर्दों के साथ अपनी ख्वाहिशात पूरी किया करते थे। शहर सदूम में रहने वाली ये कौम हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की उम्मत थी। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने नबूवत से सरफराज फरमाया था। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के भतीजे हैं, और आपको अल्लाह ताला ने शहर सदूम की तरफ नबी बनाकर भेजा था। चूँकि हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के वालिद का इंतकाल बचपन में ही हो गया था, इसी वजह से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को बचपन से ही पाला था, और हज़रत लूत अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास ही रहते थे। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम अपने वालिद के इंतकाल के बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ हिजरत करके मुल्क शाम में आ गए थे, और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की खिदमत में लगे रहे। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने चूँकि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बहुत ज़्यादा खिदमत की, तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ की, तो अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की खिदमत और दुआ के सदक़े हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को नबूवत अता फरमाई। दोस्तों, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम दुनिया की बदतरीन कौम है, और औरतों को छोड़कर मर्दों के साथ अपनी ख्वाहिश पूरी किया करते थे। लेकिन ये लोग इस गुनाह के अंदर किस तरह डूबे और किस चीज़ ने इस कौम को इस गुनाह पर उकसाया, इसके बारे में रिवायात में आता है कि जिस शहर में ये कौम रहती थी उस शहर को सदूम कहते हैं। शहर सदूम एक ऐसा इलाका था जहाँ पर अल्लाह ताला का ख़ास फजल व करम था, जहाँ पर फलों के हरे भरे बगीचे और हर तरफ लहलहाते खेत थे। इस इलाके में फलों और अनाज की बेशुमार पैदावार होती थी। शहर सदूम का ये इलाका हर लिहाज से खुशहाल था। यही वजह थी कि आसपास के लोग शहर सदूम में अपनी ज़रूरियात ज़िंदगी का सामान हासिल करने के लिए इस शहर में आया करते थे। लेकिन इस शहर सदूम में रहने वाले लोगों को ये बात बिल्कुल भी हजम न हुई। उनका ख्याल ये था कि शहर सदूम में पैदा होने वाली अनाज और गल्लों पर सिर्फ उन्हीं का हक है। इसलिए कौम लूत आसपास के इलाकों से आने वाले लोगों से बहुत तंग थे। एक दिन कौम लूत के कुछ लोग इसी बात पर झगड़ा कर रहे थे कि शैतान एक बूढ़े आदमी की शक्ल में उनके पास आया और उन लोगों से कहने लगा कि अगर तुम लोग इन मुसाफिरों से अपनी जान छुड़ाना चाहते हो तो जो मैं कहता हूँ वो करना पड़ेगा। चुनांचे शैतान की ये बात सुनकर लोग शैतान से पूछने लगे कि वो कौन सा काम है जिसके करने की वजह से हमें इन मुसाफिरों से छुटकारा हासिल हो सकता है। तो शैतान ने कहा कि मैं तुम्हें कल बताऊंगा। चुनांचे कल शैतान एक खूबसूरत नौजवान लड़के की सूरत में उन लोगों के पास आया और शहर सदूम के लोगों को अपनी तरफ माइल करने लगा। यहाँ तक कि शहर सदूम के लोग उस लड़के की तरफ माइल हो गए और उस खूबसूरत लड़के से जिना कर बैठे। इस बदकारी के बाद शैतान ने उन लोगों से कहा कि अगर तुम लोग आने जाने वाले मुसाफिरों से अपनी जान छुड़ाना चाहते हो तो तुम लोग हर आने वाले मुसाफिर के साथ यही बदकारी किया करो। जब तुम लोग हर आने वाले मुसाफिर के साथ ये बदकारी किया करोगे तो कोई भी मुसाफिर तुम्हारे इलाके में नहीं आएगा। मेरे दोस्तों, इस तरह शैतान ने सबसे पहले इस कौम से बदफेली करवाई और इस गुनाह का
اس قوم کو ایسا چسکا لگا کہ وہ اس گناہ کے عادی بن گئے، اور نوبت یہاں تک پہنچ گئی کہ لوگ عورتوں کو چھوڑ کر مردوں کے ساتھ اپنی جنسی تعلقات قائم کرنے لگے اور اپنی خواہشات پوری کرنے لگے۔ یہ گناہ شہر سدوم کے اندر اس طرح پھیل گیا کہ ہر گھر میں یہ گناہ ہونے لگا، اور کوئی بھی محفل اس گناہ سے خالی نہ ہوتی۔ ادھر جب حضرت لوط علیہ السلام کو اپنی قوم کے اس برے کام کا پتہ چلا تو حضرت لوط علیہ السلام بہت غمگین ہوئے، اور حضرت لوط علیہ السلام نے اپنی قوم کو اللہ تعالیٰ کے عذاب سے ڈرایا اور اس گناہ سے منع کیا، جس طرح کہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے، اور کیا وہ بے حیائی کرتے ہو جو تم سے پہلے جہاں میں کسی نے نہ کی؟ تم مردوں کے پاس شہوت سے جاتے ہو عورتوں کو چھوڑ کر، بلکہ تم لوگ حد سے گزرے ہوئے ہو۔ میرے دوستو، یہ بدبخت قوم اس گناہ کے اندر اس طرح مبتلا ہو گئی، اس طرح ڈوب گئی کہ حد سے زیادہ بڑھ گئی۔ حضرت لوط علیہ السلام نے اپنی قوم کو بار بار سمجھایا، لیکن یہ قوم اس گناہ سے باز نہ آئی۔ جب حضرت لوط علیہ السلام اس قوم کو اس گناہ سے منع کرتے تو یہ لوگ حضرت لوط علیہ السلام کو برا بھلا کہتے، اور نوبت یہاں تک پہنچ گئی کہ حضرت لوط علیہ السلام کو اس شہر سے نکالنے کی دھمکیاں دینے لگے، جس طرح کہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے، اور اس کی قوم کا کچھ جواب نہ تھا مگر یہی کہ ان کا کہنا تھا کہ اپنی بستی سے نکال دو، یہ لوگ پاکیزگی چاہتے ہیں۔ اس طرح جب یہ قوم حد سے زیادہ بڑھ گئی اور حضرت لوط علیہ السلام کو دھمکانے لگی، اور ساتھ ہی حضرت لوط علیہ السلام کو یہ کہنے لگی کہ اگر تم اللہ تعالیٰ کے سچے نبی ہو تو ہم پر وہ عذاب لے آؤ جس عذاب سے تم ہم کو ڈراتے ہو، اور اس طرح اس بدبخت قوم نے خود ہی اللہ تعالیٰ کے دردناک عذاب کو مانگ لیا۔ میرے دوستو، جب حضرت لوط علیہ السلام کی قوم اس بدفعلی کی وجہ سے ہدایت کے قابل نہ رہی تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے دردناک عذاب آ گیا۔ چنانچہ حضرت جبریل علیہ السلام کچھ فرشتوں کے ساتھ خوبصورت نوجوان لڑکوں کی شکل میں مہمان بن کر حضرت لوط علیہ السلام کے گھر میں تشریف لائے۔ ادھر جب حضرت لوط علیہ السلام نے ان خوبصورت اور نوجوان مہمانوں کو دیکھا تو حضرت لوط علیہ السلام بہت فکر مند ہوئے، کیونکہ ان کی قوم پہلے ہی اس بدفعلی میں بہت زیادہ سرکشی کر چکی تھی، لہٰذا وہ ان خوبصورت مہمانوں کو دیکھ کر اور فکر مند ہو گئے۔ چنانچہ حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی، جو حقیقت میں منافقہ تھی، جب اس نے ان مہمانوں کو دیکھا تو وہ چپکے سے شہر سدوم کے لوگوں کے پاس چلی گئی اور ان خوبصورت مہمانوں کے بارے میں ان کو بتانے لگی، اور ان سے کہنے لگی کہ ہمارے گھر میں خوبصورت لڑکے آئے ہوئے ہیں، اور شہر سدوم کے لوگوں کو اس بدفعلی کی طرف دعوت دینے لگی۔ چنانچہ شہر سدوم کے بدفعلوں کو جب اس بات کا پتہ چلا تو تمام لوگوں نے حضرت لوط علیہ السلام کے گھر کو گھیر لیا، اور یہ لوگ ان مہمانوں کے ساتھ بدفعلی کرنے کے ارادے سے حضرت لوط علیہ السلام کے گھر کی دیواروں پر چڑھنے لگے۔ چنانچہ حضرت لوط علیہ السلام نے جب یہ منظر دیکھا تو اپنے مہمانوں کو ایک کمرے میں چھپا دیا، اور حضرت لوط علیہ السلام نے اپنی قوم کے بدفعلوں کو بہت ہی دکھ بھرے انداز کے ساتھ سمجھانا شروع کر دیا، مگر ان بد ارادہ لوگوں نے اور بد کردار لوگوں نے حضرت لوط علیہ السلام کی کوئی بھی بات نہ مانی، اور اس قوم کے بدبخت لوگ حضرت لوط علیہ السلام سے کہنے لگے کہ ان خوبصورت نوجوانوں کو ہمارے حوالے کر دو تاکہ ہم ان کے ساتھ اپنی خواہشات پوری کر سکیں۔ ان لوگوں کی یہ بات سن کر حضرت لوط علیہ السلام بہت ہی رنجیدہ ہوئے۔ یہ تمام تر معاملات وہ خوبصورت نوجوان بھی دیکھ رہے تھے، جو حقیقت میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھیجے ہوئے فرشتے تھے، جو اللہ تعالیٰ کا عذاب لے کر نازل ہوئے تھے۔ چنانچہ اتنے میں حضرت جبریل علیہ السلام نے حضرت لوط علیہ السلام سے فرمایا، یا نبی اللہ، آپ غمگین نہ ہوں، ہم اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھیجے ہوئے فرشتے ہیں، اور ان بدکاروں پر اللہ تعالیٰ کا دردناک عذاب لے کر نازل ہوئے ہیں۔ اس وقت رات کا وقت تھا، چنانچہ حضرت جبریل علیہ السلام نے حضرت لوط علیہ السلام سے فرمایا کہ آپ مومنوں کو اور اپنے بیوی بچوں کو لے کر صبح ہونے سے پہلے پہلے اس بستی سے نکل جائیں، اور خبردار کوئی بھی شخص پیچھے مڑ کر نہ دیکھے، ورنہ جو شخص پیچھے مڑ کر اس بستی کی طرف دیکھے گا وہ بھی اللہ تعالیٰ کے اس دردناک عذاب کے اندر مبتلا ہو جائے گا۔ چنانچہ حضرت لوط علیہ السلام اپنے گھر والوں اور مومنین کو اپنے ساتھ لے کر
اس بستی سے روانہ ہو گئے۔ اس کے بعد حضرت جبریل علیہ السلام اس شہر کی 5 بستیوں کو اپنے پروں پر لے کر آسمان کی طرف بلند ہوئے اور کچھ اوپر جا کر ان 5 بستیوں کو زمین پر الٹ دیا، اور پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اس بدبخت قوم پر پتھروں اور آگ کی بارش برسا دی، اور اس طرح اللہ تعالیٰ کے اس دردناک عذاب کے اندر قوم لوط کی لاشوں کے پرکھچے اڑ گئے، اور اللہ تعالیٰ کے اس دردناک عذاب نے شہر سدوم کو تہس نہس کر دیا۔ اسی دوران جب اللہ تعالیٰ کا یہ دردناک عذاب نازل ہو رہا تھا تو حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی، جو کہ حقیقت میں منافقہ تھی اور قوم لوط کے بدکار لوگوں سے محبت کرنے والی تھی، اس نے اچانک مڑ کر پیچھے دیکھا تو وہ بھی اللہ تعالیٰ کے اس دردناک عذاب کے اندر مبتلا ہو گئی، اور وہ ایک پتھر کے پتلے میں بدل گئی۔ میرے دوستو، اس طرح دنیا کے اندر ہم جنس پرستی کی شروعات ہوئی، اور اس طرح اللہ تعالیٰ نے دنیا کے سب سے بدکار قوم کو دنیا کے لیے عبرت کا نشان بنایا اور ان پر اپنا دردناک عذاب نازل فرمایا، اور شہر سدوم کے لوگوں کو صفائے ہستی سے مٹا دیا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان تمام تر برائیوں سے ہمیں بچائے جن برائیوں کے اندر مبتلا ہو کر پہلی قومیں ہلاک ہوئیں اور اللہ تعالیٰ کے دردناک عذاب کی مستحق قرار پائیں۔ میرے دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ ویڈیو آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوگی۔